ایف آئی اے بچوں سے زیادتی اور ویڈیو بنانے کے مکرو دھندے میں ملوث نیٹورک کو پکڑنے کے لیے سرگرم ہو گئی۔ ایف آئی اے نے دو اہلکاروں پر مشتمل سائبر کرائم ونگ کی ٹیم تشکیل دے دی۔ اعلامیہ کے مطابق تمام زونل انچارج کو کمیٹی کے پاس متعلقہ ریکارڈ جمع کرانے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ کارروائی کا فیصلہ ملک بھر سے شکایات موصول ہونے کے بعد کیا گیا۔ ادھر جھنگ میں بچوں کی غیر اخلاقی ویڈیوز بنانے پر سائبر کرائم سرکل کی ٹیم نے سیٹلائٹ ٹاؤن کے علاقے میں چھاپے مار کر ملزم تیمور مقصود کو گرفتار کر لیا۔ سائبر کرائم سرکل کی ٹیم کے مطابق ملزم کافی عرصے سے اس دھندے میں ملوث ہے۔